روزانہ کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ کل بھی آپ کی خدمت میں حاضر خدمت ہوں گے. تب تک اپنا دھیان رکھیے گا, خیال رکھیے گا, بقول ڈاکٹر مسعود صاحب کے, اپنے گرد و نواح کا, اپنے علاقے کا, اپنے محلے کا, اپنی گلیوں کا, کارخانوں کا, دروازوں کا, اپنے گھر کے محلے کی گاڑیوں کا, شہر کی گاڑیوں کا, پیٹرول پمپس کا, اسکولوں کا, کالجوں کا, کہتے ہیں سب کا دھیان رکھیں. یعنی ہم سارا دن کچھ اور نہ کریں, صرف دھیان رکھیں.